تمام حضرات جو کربلا جانے کی خواہش مند ہیں اس منقبت اور دعائیہ کلام کے ساتھ ساتھ آمین کہتے ہیں۔ کربلا نصیب سے جانا نصیب ہو کربلا نصیب سے جانا نصیب ہو پھر لوٹ کر وہاں سے نانا نصیب ہو ایسا در حسین پر سجدہ ہو آخری ایسا در حسین پر سجدہ ہو آخری پھر مجھ کو اپنا سر نہ اٹھانا نصیب ہو پروردگار ٹھوکرے در در کی کب تلک اب مستقل نجف میں ٹھکانا نصیب ہو جی چاہتا ہے سامنے بیٹھے ہو پنجتن ان کی سنا انہیں کو سنانا نصیب ہو آنکھوں کو جب بھی عشق بہانا نصیب ہو آل نبی کے غم کا بہانا نصیب ہو جیسا ملا نصیب سے ام البنین کو جیسا ملا نصیب سے ام البنین کو اب کیا کسی کو ایسا گھرانا نصیب ہو پھر لوٹ کر وہاں سے نانا نصیب